محکمہ انسداد دہشت گردی نے دہشت گردوں پر مشتمل ریڈ بک اپ ڈیٹ کر دی، مزید اشتہاری دہشت گردوں کے نام شامل۔ نئے شامل کیے جانے والے اشتہاری دہشت گردوں میں سے کچھ کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہے۔ دہشت گردوں کی گرفتاری پر 3 کروڑ روپے سے زائد کا انعام رکھا گیا ہے۔ مطلوب دہشت گرد پنجاب سمیت ملک کے دیگر شہروں میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث رہے ہیں۔ سی ٹی ڈی کی خصوصی ٹیمیں دہشت گردوں کی گرفتاری کے لیے متحرک ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مجاہد شیخ، لاہور نیوز۔